السلام علیکم، شاہ جہان آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو، بیلارس 510 روسی ٹریکٹر کا ڈیفرینسیل لاک سٹیرنگ پاور پمپ کے ساتھ ہوتا ہے اور اس کا کنیکشن پیچھے جاتا ہے، اور ٹریکٹروں سے مکمل یہ ڈیفرنٹ ہے۔ اس پہ آپ کو انفارمیشن ملے گی، ویڈیو کو پورا دیکھنا، لائک ضرور کر دینا۔ دوستو، یہ سلیکچر دیکھ رہے ہیں، چھوٹی سی اسمبلی ہے، سلیکچر ہے۔ یہاں سے ایک کیبل ڈالی جاتی ہے اور کیبل سیدھی پیچھے چلی جاتی ہے۔ ڈیش بورڈ کے نیچے ایک چھوٹا سا بٹن ہوتا ہے، لیور نما ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ اس کو آپ نے کھینچنا ہے تو یہ کام کرتی ہے۔ یہاں پہ اس میں آئل آتا ہے سٹیرنگ پاور سٹیرنگ پمپ کا، اور سٹیرنگ پمپ آگے پریشر دیتا ہے۔ یہاں سے پیپ جا رہا ہے، آپ کو پیپ دکھاتا ہوں۔ پیپ کا یہاں پہ ایک جوڑ ہوتا ہے، اگر آپ نے کوئی اس کا ٹوٹا وغیرہ کرنا ہے تو یہ جوڑ آپ کھول سکتے ہیں، اور یہی پیپ آگے چلا جاتا ہے، سیدھا جاتا ہے ڈرم کے اندر۔ ڈرم کے اندر جاتا ہے، وہاں پہ ایک ربڑ ہے، ربڑ کو دھکیلتا ہے، وہ ربڑ آگے ایک پلیٹ کو دھکیلتا ہے، اور پلیٹ ڈسک کو دھکیلتی ہے، ڈسک جا کے لگتی ہے، کام کرتی ہے، اور اندر ایک شافٹ جاتی ہے، وہ چوکٹے میں جا کے لگ جاتی ہے۔ وہیں سے اس کا ڈیفرینسیل لاک کا آپشن ہوتا ہے، اور یہ سٹیرنگ پریشر سمجھو سٹیرنگ پمپ کے ساتھ اس کا کنیکشن ہوتا ہے۔ کچھ عرصہ چلنے کے بعد جب یہ کھلتے ہیں تو مستری صاحب اس کی ڈسکیں وغیرہ بھی نکال دیتے ہیں، اس کا کنیکشن ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اس کا لیور ہے، اس لیور کو آپ نے کھینچنا ہے۔ کھینچ کے اگر لاک کرنا ہے تو لاک کا آپشن بھی ہے۔ جیسے آپ کھینچتے ہیں تو درمیان میں اس کو تھوڑا سا گھمانا ہے، یہ دیکھ لیں، یہاں پہ آپ نے گھمانا ہے۔ جیسے آپ گھمائیں گے یہ لاک ہو جائے گا، اور پیچھے گھمائیں گے لاک آؤٹ ہو جائے گا، چھوڑ دیں گے تو یہ آٹومیٹک آگے چلا جائے گا۔ اس کا سمجھو کنیکشن ڈیفرینسیل لاک 510 کا یہی کنیکشن ہے۔ آپ نے یہی لاک کو کھینچنا ہے، اور یہ ٹریکٹر کے ٹائر کا کنیکشن ڈبل ہو جاتا ہے۔ واقعی کام کرتا ہے، بہترین ہے، لیکن کچھ عرصہ چلنے کے بعد نہ تو لوگ اس کا ایڈجسٹ کرتے ہیں، کچھ بھی نہیں کرتے ہیں، بس مستری صاحب اس کی ڈسکیں وغیرہ نکال کے اپنے کباڑ میں پھینک دیتے ہیں۔ مستری کی دکان پر دیکھیں تو آپ کو سینکڑوں کے حساب سے یہ ڈسکیں وغیرہ اس کا سامان ملے گا۔ ایسا نہ کریں، اس کی یہ چیز چالو رکھیں، زبردست ہے، کنیکشن ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، لیکیج بھی نہیں ہوتا ہے۔ ایک رنگ ڈالنا ہوتا ہے، وہ ڈال دیں، اچھے سے کام کرتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کرنا، چینل پہ نیو ہیں سبسکرائب کر دینا۔ خدا حافظ۔